شاخ بنیا کوئی گل شاخ بنیا کوئی باغ کوتڑ کے آگے کوئی گل شاخ بنیا کوئی باغ کوتڑ کے آگے جس کو اللہ نے دو ہاتھ دیے ہیں اور الحمدللہ سلامت ہے, دو ہاتھ بھی دیے ہیں اور سلامت ہے, دعائیہ انداز میں اپنے ہاتھوں کو بلند کیجیے اور سینے کا زور لگا کر بلند آواز سے کہیے مولا دن بھی آوے مولا دن بھی آوے ہر منت مدینے جاوے مولا جا رہے